اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وقال سبحانه وتعالى هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بحار الأنوار میں علامہ مجلسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ نقل کیا, اور یہ معجزہ اس وقت نمودار ہوا کہ جب آپ جنگ خندق میں خندق کھودنے میں مصروف تھے. واقعہ یہ ہے کہ جنگ خندق کا مشورہ جناب سلمان فارسی نے دیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مشورے کو قبول فرمایا, اور پھر اس کے بعد رسول اللہ اور اصحاب نے مل کے خندق کھودی. سب کے درمیان تقریباً 10-10 ذرا یعنی 10 ہاتھ کے برابر زمین کھودنے کی ذمہ داری عائد ہوئی. ایک وقت آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جناب جابر ابن عبداللہ انصاری تشریف لائے اور فرمایا کہ خندق کھودنے کے دوران ایک پتھر ظاہر ہوا ہے کہ جس کو راہ سے ہٹانا تقریباً ناممکن ہے اور وہ ٹوٹ نہیں رہا. آپ اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے اور اس پتھر کے پاس پہنچے تو کچھ پانی منگایا اور اپنے دہان مبارک میں داخل کیا, اور اس کے بعد وہ پانی پتھر پر چھڑک دیا, یعنی تھوڑا سا پانی اپنے منہ میں داخل کیا اور اس کے بعد پتھر پر کلی کر دی, اور اس کے بعد آپ نے پتھر پر وار کیا تو ایک نور ظاہر ہوا اور اس میں کچھ چیزیں نظر آئیں لوگوں کو. اس کے بعد آپ نے دوبارہ وار کیا تو کچھ نور ظاہر ہوا, اس میں کچھ چیزیں نظر آئیں. اس کے بعد آپ نے تیسرا وار کیا تو وہ پتھر ریزہ ریزہ ہو گیا. آپ نے اپنے اصحاب سے سوال کیا کہ کیا تم نے کچھ دیکھا, تو سب نے کہا کہ ہاں ایک نور ظاہر ہوا. تو آپ نے پوچھا اس نور میں کیا تھا, تو کہا کہ جب آپ نے پہلا وار کیا تو ہم نے شام کے محل دیکھے, اور جب دوسرا وار کیا تو عراق و ایران کے محل دیکھے, اور مختلف جگہ کے محل اس میں نمودار ہوئے. آپ نے ارشاد فرمایا کہ جو جو کچھ تم نے دیکھا ہے عنقریب وہاں پر اسلام کا غلبہ ہوگا. اس معجزے کے ساتھ ساتھ در حقیقت ایک اور معجزہ ظاہر ہوا, اور بشارت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں تھا, اور جو کچھ اصحاب نے اس وقت دیکھا تھا وہاں وہاں اسلام پہنچ گیا. در حقیقت اسلام بڑی تیزی سے پھیلا. اگر سابقہ ادیان کی عمر کو دیکھا جائے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ اسلام کی عمر ان ادیان کی نسبت کم ہے. مثال کے طور پہ ہندو بہت پرانے, ان کے بعد جین, ان کے بعد بدھسٹ, اور پھر جناب موسیٰ کا زمانہ, پھر جناب عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ. تو اگر ان تمام بزرگان کے ایام کو دیکھا جائے, خصوصاً جناب موسیٰ اور جناب عیسیٰ علیہ السلام کے ایام کو دیکھا جائے, تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت پہلے کے ہیں, اور ان زمانوں کو اگر دیکھا جائے تو بخوبی یہ نتیجہ نکالا جا سکتا ہے کہ اسلام ان تمام ادیان کی نسبت تیزی سے پھیلا, اور علمی اعتبار سے اور کلچر کے اعتبار سے ان سب سے مضبوط ہے. البتہ یہ ذہن میں رکھیں کہ تعلیمات اسلام الگ چیز ہے, اور اگر کہیں کوئی مسلمان حاکم عمل نہ کریں, اپنے ممالک کے ساتھ خیانت کریں, تو یہ الگ چیز ہے. یہاں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اسلامی ممالک کا جو حال ہے وہ اسلام کی وجہ سے ہے, بلکہ کہا جائے گا اسلامی ممالک کا جو حال ہے وہ ہمارے غلط قسم کے حاکموں کی وجہ سے ہے. معجزات رسول اللہ تو بے شمار ہیں, اور انہی معجزات میں سے ایک معجزہ خود جسم اطہر رسول اللہ ہے, اور ہر ہر عضو رسول اللہ در حقیقت ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عظیم نشانی ہے کہ جس سے معجزات ظاہر ہوتے ہیں. اس جانب پہلے بھی ہم نے توجہ دلائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام زندگی معجزات سے بھرپور ہے. زندگی کے ہر ہر مرحلے میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے عجیب و غریب جلوے ظاہر کیے, معجزات ظاہر کیے, تاکہ کہ جب نبوت کا سلسلہ ختم ہو جائے تو لوگ یہ نہ کہہ سکیں کہ ہم تک ہدایت نہیں پہنچی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دہن مبارک کا یہ کمال کہ اگر آپ پانی پی کے کسی کنویں میں ڈال دیں کہ جو خشک ہو چکا ہو تو وہ بھر جائے, اور اگر وہی پانی آپ کسی کھارے کنویں میں ڈال دیں تو وہ میٹھا ہو جائے. آپ کی آنکھوں کا یہ معجزہ کہ آپ جہاں تک چاہیں دیکھ سکیں,
اور آگے بھی دیکھ سکیں اور پیچھے بھی دیکھ سکیں۔ ہاتھوں کا یہ معجزہ کہ جس چیز کو چھوئیں اور جو ارادہ کریں وہ اسی میں بدل جائے، کبھی ہاتھوں سے پانی جاری ہو تو کبھی انگلی کے اشارے سے چاند دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے، پسینہ ایسا کہ جناب جابر بن عبداللہ سے روایت نقل ہوئی کہ وہ فرماتے ہیں کہ جہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گزر جائیں تو وہاں پر دو دن کے بعد بھی اگر کوئی گزرے تو اسے احساس ہوتا تھا کہ یہاں سے رسول اللہ گزرے ہیں۔ اور بعض روایتوں میں نقل ہوا کہ جناب ام سلمہ صلوات اللہ وسلم علیہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے کو جذب کر کر، جمع کر کر کسی چیز میں رکھ لیتی تھیں اور اسے عطر کے طور پہ استعمال کرتی تھیں، کسی پانی میں ملا دیا جائے تو وہ پانی بھی بہترین عطر کی خوشبو دیتا تھا۔ آپ کا قد ایسا، باوجود یہ کہ ایک میانہ قد اور نارمل قد تھا، لیکن اگر آپ کہیں بیٹھتے تھے یا اصحاب کے درمیان چلتے تھے تو سب سے زیادہ رعب اور دبدبہ اور بلند قامت آپ ہی نظر آتے تھے۔ آپ کے پاؤں کی ایسی تاثیر کہ جس چیز کو چاہیں آپ اپنے پاؤں سے مس کریں اور جو نیت کرے وہ اسی میں بدل جائے۔ لہذا ہم نے غار حرا کے بارے میں معجزہ نقل کیا کہ جو علامہ مجلسی نے بحار الانوار میں نقل کیا، وہ فرماتے ہیں کہ آپ نے دیوار پر اپنی ٹانگ ماری، دیوار کو مس کیا تو وہاں پر ایک دریا اور کشتی نظر آنے لگی۔ اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اثر پر بادل سایہ کرتا تھا، اور اسی سائے کی وجہ سے اور بادل کی وجہ سے بحیرہ راہب نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہچانا۔ تاریخ میں یہ واقعہ اس طریقے سے بیان ہوا کہ ایک سفر پہ جناب ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر چلے۔ ایک بندرگاہ پر بحیرہ راہب سے ملاقات ہوئی، اس نے جناب ابو طالب کو اور باقی افراد کو بلایا، اور جب یہ گئے ملنے تو پھر اس نے سوال کیا کیا کوئی اور بھی رہ گیا ہے، تو کہا کہ ہاں ایک بچہ سامان کے پاس ہی ہے، تو کہا کہ اسے بھی لے کے آؤ۔ وجہ کیا تھی کہ وہ یہ دیکھ رہا تھا کہ جہاں یہ لوگ جاتے ہیں تو بادل حرکت کرتا ہے، اب بادل حرکت نہیں کر رہا، پس اس بادل کی حرکت کا دار و مدار کسی اور شخص پر ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لایا گیا تو آپ نے جناب ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا کیا یہ تمہارا بیٹا ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں یہ میرا بیٹا نہیں بھتیجا ہے۔ کہا کہ جلد سے جلد اس کو واپس لے جاؤ جس طریقے سے میں پہچان گیا، اگر اسے یہودی پہچان گئے تو اسے قتل کر دیں گے اور اس کی جان کو خطرہ ہے یہودیوں سے۔ وجہ کیا تھی دشمنی کی؟ وجہ یہ تھی کہ یہودی انتظار تو کر رہے تھے آخری نبی کا، لیکن وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ ہم ہی میں سے ہوگا، لہذا وہ رسول اللہ کے بھی دشمن تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد ماجد حضرت عبداللہ کے بھی دشمن تھے۔ اور روایات میں اس جانب توجہ دلائی گئی کہ جناب عبداللہ کو، یعنی والد ماجد رسول اللہ کو، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے کچھ دن پہلے دنیا سے رخصت ہو گئے، اور تاریخ میں یہ موضوع واضح نہیں ہے، لہذا بعض افراد نے یہ بھی احتمال دیا کہ شاید آپ کو زہر دیا گیا، کیونکہ 25 سال کی عمر میں جب آپ مدینہ سے گزرے تو اچانک آپ کی وفات ہو گئی، اور یہ وفات در حقیقت شاید زہر ہی سے ہوئی، بعض نے یہ احتمال دیا۔ اور وجہ کیا تھی کہ پہلے بھی یہودی جناب عبداللہ کو زہر دے چکے تھے، اور وجہ یہ تھی کہ وہ ان کی پیشانی پر نور نبوت دیکھ رہے تھے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب وہ نور نبوت دیکھ رہے ہیں تو اس نبی کا انتظار کرنا چاہیے؟ نہیں، وہ یہ پسند نہیں کرتے تھے کہ آخری نبی ظاہر ہو تو وہ جناب اسماعیل کی نسل سے ظاہر ہو، بلکہ ان کی خواہش یہ تھی کہ آخری نبی ظاہر ہو تو بنی اسرائیل میں سے ظاہر ہو، خود ان کے خاندان میں سے ظاہر ہو، خود ان کی نسل میں سے ظاہر ہو۔ لہذا بحیرہ راہب نے اس جانب توجہ دلائی اور کہا کہ جلد سے جلد لے جاؤ۔ بعض روایات میں یہاں تک نقل ہوا کہ جناب ابو طالب نے جلدی جلدی میں اپنا سارا سامان بیچا، اور وہ اتنی اچھی قیمت بکا کہ اگر وہ اگلی منزل پہ جاتے تو اتنا منافع نہ ہوتا۔ یہ تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک برکت۔ آپ کی ریش مبارک یعنی داڑھی کے بارے میں بعض روایات میں آیا کہ کچھ بال ایسے تھے جو نورانی تھے اور چمکتے تھے۔ آپ کی پشت مبارک کی خصوصیت یہ کہ اس میں مہر نبوت تھی۔ آپ کا شکم مبارک ایسا کہ جس کے لیے بعض جگہ بیان ہوا کہ اگر اس پر پتھر باندھ لیا جائے تو پھر آپ کو بھوک محسوس نہیں ہوتی تھی۔ آپ جس جانور پہ بھی بیٹھ جاتے تھے اگر وہ مریض ہوتا تھا تو وہ صحیح ہو جاتا تھا، جیسے کہ جناب حلیمہ سعدیہ کا گدھا بیمار تھا، لیکن جیسے ہی وہ آپ کو لے کر اس گدھے پر بیٹھیں تو اس گدھے
کی کیفیات صحیح ہو گئیں، جو بیماری تھی وہ ختم ہو گئی، اور کمزور گدھا تھا لیکن وہ ایک طاقتور گدھے میں بدل گیا۔ لہذا جس جانور پر بھی آپ بیٹھتے تھے، اگر وہ بیمار ہوتا تھا تو اس کو شفا ملتی تھی اور اس کی عمر بڑھتی نہیں تھی، کتنی عمر گزر جائے وہ ہمیشہ جوان رہتا تھا۔ اور آپ کی زبان کا یہ معجزہ کہ جس کا تعلق علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تھا، کہ جس زبان میں بھی چاہیں آپ بات کرتے تھے، جو بھی آئے جس زبان میں سوال کرے آپ جواب دیتے تھے، یہ چند معجزات تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب تھے۔ البتہ یہی معجزات نہیں ہیں، حقیقت یہ ہے کہ معجزات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خصوصاً جو اہل بیت علیہ السلام سے نقل ہوئے اور آج بھی کتب شیعہ میں ہیں، اگر انہیں جمع کیا جائے تو چیلنج کے ساتھ یہ کہا جا سکتا ہے کہ سب سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات اگر کہیں پر ہیں تو وہ مکتب تشیع میں ہیں۔ البتہ جو حالات اور واقعات ہمارے نقل کیے گئے اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت اور آبرو اور احترام کا بہت خیال رکھا گیا۔ آخر میں اگر آپ کا ایک معجزہ بیان کیا جائے تو صرف اتنا کہہ دینا کافی ہے کہ آپ کے معجزات کا سلسلہ ہر دور میں جاری رہا، کبھی آپ کے جسم اثر اور ذات اقدس کے ذریعے سے، تو کبھی پھر آپ کے نفس کے ذریعے سے، اس نفس کے جس کا نام تھا علی ابن ابی طالب۔ تو در حقیقت جتنے بھی معجزات مولا علی کے تھے تو وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کے تھے۔ کیوں؟ کہ ہم مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کو اور پھر باقی ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام کے جتنے بھی معجزات ہیں، در حقیقت ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہی معجزات مانتے ہیں۔ ان کے تمام فضائل کو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کے فضائل مانتے ہیں۔ ہم قائل ہیں کہ ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام جانشین رسول اللہ کے، رسول اللہ کے وہ جانشین ہیں، اور جو کچھ ان کے پاس ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے ہے، اور سب سے بڑا ان کا مقام یہ کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معرفت کے سب سے بلند مقام پر فائز تھے بعد رسول اللہ، اور پھر یہ کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانشین تھے۔ بس جو بھی بیان کیا جائے ائمہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے، خصوصاً مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے، تو یاد رکھیں کہ وہ ان کے فضائل تو ہیں لیکن در حقیقت وہ فضائل ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ اور جب بھی ہم فضائل مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کو بیان کرتے ہیں تو اس جانب توجہ دلاتے ہیں کہ یاد رکھیں کہ یہ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے جن کو ہم مانتے ہیں اور جن کے فضائل بیان کرتے ہیں، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانشین ہیں اور خلیفہ ہیں، اور وہ فرماتے ہیں رسول اللہ کے لیے انا عبد من عبید محمد، میں محمد کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں۔ یہ مختصر سی گفتگو تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات کے بارے میں۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ السلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ۔